बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरल साइंस क्लास मैट्रिक कोड 203 यूनिट नंबर 5 हिफ्ज़ान सेहत और उसके उसूल, हाइजीन एंड इट्स प्रिंसिपल्स, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। आज हम चैप्टर नंबर 5 को पढ़ेंगे, यानी यूनिट 5। यूनिट 5 में आपको पढ़ने के लिए जो मौज़ूआत मिलेंगे वो होंगे हिफ्ज़ान सेहत की तारीफ़ और इसकी किस्में, शख्सी हिफ्ज़ान सेहत, ज़हनी हिफ्ज़ान सेहत, सेहत की तारीफ़, सेहत के लिए ज़रूरी अशिया, बीमारी, बीमार की तारीफ़ या बीमारी की तारीफ़, बीमारी की वजूहात, हिफाजती टीकों का कौमी प्रोग्राम, इलाज के मुरवजा तरीक़े, एलोपैथी या जदीद तरीक़ा इलाज, तिब्ब यूनानी, होम्योपैथी, आयुर्वेदिक, आकुपेंचर या चाइना तरीक़ा इलाज, रूहानी तरीक़ा इलाज, और इसके बाद आखिर में है खुद आजमाई। अच्छा, नंबर 6 में है यूनिट 6 घरेलू फजला और उसका मुनासिब इंतज़ाम, तारीफ़, नुकसानात, गलासतों को दूर करने के तरीक़े। इसके बाद खुद आजमाई नंबर 2 और खुद आजमाइयों के जवाबात होंगे। तो आइए हम इसे पढ़ना शुरू करते हैं। हिफ्ज़ान सेहत की तारीफ़ और किस्में। लफ्ज़ी और मानवी तारीफ़। हिफ्ज़ान सेहत हाइजीन, यूनानी ज़बान के लफ्ज़ हाइजिया, हाइजीन की स्पेलिंग है HYGIENE, हाइजीन, और लफ्ज़ हाइजिया HYGIEA, यानी हाइजीन जो है वो हाइजिया लफ्ज़ से लिया गया है, जो कि यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है, जो कदीम यूनानियों के तसव्वुर में गॉडेस, GODDESS, गॉडेस ऑफ हेल्थ यानी सेहत की देवी कहलाता है। इल्म तिब की रूह से हिफ्ज़ान सेहत से मुराद ज़िंदगी के वो उसूल या ऐसी तदाबीर हैं जिनको अपना कर न सिर्फ फ़र्द वाहिद बल्कि पूरे माशरे को सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना रखा जा सकता है। हिफ्ज़ान सेहत की किस्में। हिफ्ज़ान सेहत की मुंदरज़ेल अक़साम है। नंबर 1 शख्सी हिफ्ज़ान सेहत, यानी पर्सनल हाइजीन, यानी आप अपनी ज़ात को किस तरह से साफ़ सुथरा और सेहत के उसूलों के मुताबिक रखेंगे। नंबर 2 है ज़हनी हिफ्ज़ान सेहत, मेंटल हाइजीन, यानी दिमागी तौर पर अपने आप को कैसे सेहतमंद सोच के साथ, मुस्बित सोच के साथ रखेंगे। तो सबसे पहले पढ़ते हैं शख्सी हिफ्ज़ान सेहत 1.1, यानी पर्सनल हाइजीन। शख्सी हिफ्ज़ान सेहत से मुराद वो तदाबीर हैं जिन पर अमल पैरा होकर एक शख्स तंदुरुस्त और तवाना रहता है, जिसमें जिस्मानी सफाई, वर्जिश और आराम शामिल हैं। जिस्मानी सफाई से मुराद जिस्म के तमाम हिस्सों की सफाई है, जिल्द की सफाई, हाथ और पाँव की सफाई, बालों की सफाई, दांत और मसूड़ों की सफाई, कान, आँख, नाक की सफाई वगैरह। जिस्मानी सेहत से मुराद इंसान की सिर्फ खारजी तौर पर सफाई ही नहीं ली जाती बल्कि इंसानी जिस्म के अंदरूनी सफाई भी शामिल है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा 1.1.1 जिस्मानी सफाई। जिस्मानी सफाई में मुंदरजा झेल बातें शामिल हैं। अलिफ, जिल्द और उसकी सफाई। जिल्द तमाम जिस्म पर गिलाफ की तरह मुंढी हुई है, यानी चढ़ी हुई है, पूरी जिस्म पर, तमाम आज़ा पर हमारी जिल्द जो है उसने कवर किया हुआ इसको। ये जरासीम के ख़िलाफ़ दीवार का काम सर अंजाम देती है। तंदुरुस्त और तवाना रहने के लिए जिल्द को साफ़ सुथरा रखना निहायत ज़रूरी है। इसका सबसे आसान और सही तरीक़ा ये है कि इंसान रोज़ाना दिन में कम से कम 1 मरतबा गुस्ल करे। गुस्ल करने से इंसानी जिल्द पर मौजूद फासिद मादे मैल की सूरत इख्तियार नहीं करते और इंसानी जिल्द सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना रहती है। गुस्ल करने से इंसान बेशुमार अमराज से महफूज रह सकता है। गुस्ल के लिए सबसे अच्छा वक्त सुबह का है या रात। खाना खाने से कुछ देर पहले गुस्ल करना मुनासिब नहीं रहता। गुस्ल में हमेशा साफ पानी इस्तेमाल करना चाहिए। गुस्ल करते वक्त जिस्म को निहायत अच्छी तरह साफ करना चाहिए ताकि मैल कुचैल उतर कर जिस्म साफ हो जाए और जिल्द के मसामात खुल जाएं। नहाने के बाद किसी मोटे कपड़े से जिस्म को अच्छी तरह साफ करना चाहिए। मैला चिकना कपड़ा जिल्द को अच्छी तरीके से साफ नहीं करता। तौलिया हर एक शख्स के लिए अलग होना चाहिए। किसी दूसरे इंसान के इस्तेमाल शुदा तौलिए से बदन साफ करने से बहुत से अमराज लाहक होने का ख़तरा होता है। खाना खाने के फ़ौरन बाद गुस्ल करना नुकसानदेह होता है क्योंकि डाइजेशन के दौरान खून का रुझान आंतों और मैदे की तरफ होता है। लिहाजा इस वक्त गुस्ल करने से निज़ाम हज़म में ख़राबी वाक़ होने का अंदेशा होता है। इसीलिए एहतियातन खाना खाने से कम 2 घंटे बाद गुस्ल करना चाहिए। रोज़ाना नहाने से इंसान पूरा दिन चाको चौबंद रहता है और अगर हर रोज़ नहाया ना जा सके तो हफ्ते में 2 या 3 बार ज़रूर नहाना चाहिए। इसके बाद है गंदी जिल्द के नुकसानात। नंबर 1 है अगर जिल्द को रोज़ाना साफ़ ना किया जाए तो जिल्द के ऊपर मसाम पसीना खारिज करते हैं, वो बंद हो जाते हैं। इस सूरत में वो सही तौर पर काम नहीं कर सकते, जिसके नतीजे में खून कसीफ गंदा हो जाता है। कसीफ काफ से ये फे, कसीफ,
اور انسان کا جسم مختلف قسم کے جلدی امراض کا شکار ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، جب انسانی جسم پر میل کی وجہ سے جلد کے مسام بند ہو جاتے ہیں تو ایسی صورت میں جلد کا کام گردوں اور پھیپھڑوں کو سر انجام دینا پڑتا ہے۔ جب پھیپھڑوں کو اپنے کام کے علاوہ فالتو کام بھی سر انجام دینا پڑتا ہے تو ایسی صورت میں کام کی زیادتی کی وجہ سے یہ اعضاء اپنا کام بھی درست طور پر سر انجام نہیں دے سکتے۔ نمبر 3، اگر جسم کو صحیح صاف نہ کیا جائے تو ایسی صورت میں جسم پر میل جمع ہو جاتا ہے۔ اس میل میں مختلف جراثیم پرورش پاتے ہیں جس کی وجہ سے انسانی جسم مختلف قسم کے امراض کا شکار ہو جاتا ہے۔ نمبر 4، اگر کوئی شخص اپنی جلد کو صاف نہیں رکھتا تو وہ اکثر نزلہ و زکام کا شکار ہو جاتا ہے، کیونکہ پسینہ خشک ہو جانے کی صورت میں پسینے میں جو نمکیات ہوتے ہیں وہ ہوا میں موجود نمی کو جذب کرتے ہیں۔ اس صورت میں انسانی جلد بھی نمی کا شکار ہو جاتی ہے۔ مرطوب جلد جسم کی حرارت زیادہ مقدار میں خارج کرتی ہے، اس لیے انسان کو سردی کی شکایت ہو جاتی ہے۔ نمبر 5، ہماری جلد پر اعصاب کا ایک جال ہوتا ہے۔ یہ اعصاب جلد میں لمس کا احساس پیدا کرتا ہے، یعنی چھونے کا احساس پیدا کرتا ہے۔ اگر کوئی جلد میلی ہو تو ایسی صورت میں جلد پر لمس کا احساس موجود نہیں رہتا۔ نمبر 6 ہے، اگر جلد کے اعصاب صحیح طور پر کام نہیں کریں گے تو ایسی صورت میں خون کی نالیاں بھی اپنا کام صحیح طور پر انجام نہیں دے سکتی۔ اس صورت میں جسم کا درجہ حرارت درست نہیں رہتا، جس کی وجہ سے نزلہ و زکام رہتا ہے۔ نمبر 7 ہے، میل کی وجہ سے لوگ اس شخص سے نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ظاہر ہے کوئی گندا سندا شخص ہوگا، آپ اس کے پاس بیٹھنا پسند نہیں کریں گے، اس کے پاس سے بو بھی آ گئی کی، لہٰذا صاف ستھرا رہنا چاہیے۔ انسانی ڈھانچے میں ریڑھ کی ہڈی کو مرکزی حیثیت حاصل ہے، کیونکہ اس کے اوپر کے حصے کے ساتھ پیلوک گرڈل، کھوپڑی، بازو، سینے اور یہ پیلوک نہیں، پیلوک گریڈل ہے، پیلوک گریڈل، سینے اور پسلیوں کی ہڈیاں جڑی ہوئی ہیں، جبکہ نچلے حصے کے ساتھ پیکٹورل گریڈل اور ٹانگوں کی ہڈیاں جڑی ہوئی ہیں۔ ریڑھ کی ہڈی 33 علیحدہ ہڈیوں پر مشتمل ہے۔ ان ہڈیوں کو موہرے ورٹبرا کہتے ہیں۔ تمام موہروں کے درمیان ایک سوراخ ہوتا ہے۔ جب تمام موہرے ایک کڑی بناتے ہیں تو یہ سوراخ ایک دوسرے پر فٹ ہو جاتے ہیں اور ان کے ملنے سے ایک طویل نالی بن جاتی ہے۔ اس نالی میں ہمارے اعصابی نظام کا اہم عضو حرام مغز محفوظ ہے۔ ریڑھ کی ہڈی کی وجہ سے ہم اٹھنے بیٹھنے کے قابل ہوتے ہیں۔ یہ ہڈی نہ ہو تو ہم لوتھڑے کی صورت میں پڑے رہیں، یعنی ایک گوشت کے ٹکڑے کی صورت میں ایک جگہ پڑے رہیں۔ ریڑھ کی ہڈی پر شدید ضرب آ جائے تو انسان عمر بھر کے لیے معذور ہو جاتا ہے۔ دیکھیں، اسی لیے اکثر بچوں کو بتایا جاتا ہے کہ یہ مذاق کبھی کسی کے ساتھ نہ کریں کہ آپ نے کہا کہ جی کرسی پہ بیٹھو اور پیچھے سے آپ نے کرسی کھینچ لی۔ خدا نخواستہ اگر اس شخص کی ریڑھ کی ہڈی پر چوٹ لگ گئی تو آپ کا تو مذاق ہوگا، لیکن وہ زندگی بھر کے لیے ایک ایسی معذوری میں چلا جائے گا جو بہت ہی مشکل ہوگی۔ یعنی وہ زندگی بھر اٹھنے بیٹھنے کسی کام کرنے کے لائق نہیں ہوگا، خود باتھ روم تک نہیں جا سکے گا کیونکہ بستر سے اٹھ ہی نہیں سکے گا۔ تو ایسا مذاق کبھی کسی کے ساتھ مت کیجیے گا۔ نمبر ب ہے ہاتھ، پاؤں اور ناخنوں کی صفائی۔ ہاتھوں کے ذریعے کھانا کھانے کے دوران بہت سے جراثیم ہمارے جسم میں داخل ہو سکتے ہیں، لہٰذا نمبر 1، کھانا کھانے سے پہلے ہمیشہ ہاتھوں کو صابن سے اچھی طرح دھونا چاہیے۔ نمبر 2، رفع حاجت کے بعد ہاتھوں کو صابن سے ضرور دھونا چاہیے۔ نمبر 3، ناخن ہمیشہ صاف ستھرے رکھنے چاہیے اور باقاعدگی سے تراشنے چاہیے، کیونکہ اگر ناخن بڑے ہوئے ہوں گے تو ان میں مختلف قسم کے جراثیم، پیٹ کے کیڑوں کے انڈے اور مختلف قسم کے زہریلے مادے جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس لیے ضروری ہے کہ ناخن زیادہ نہ بڑھنے پائیں اور نہ ہی اتنے گہرے کاٹے جائیں کہ انگلی کو تکلیف پہنچے۔ دیکھیں، ہمارا دین بھی ہمیں کہتا ہے کہ ہمارے ناخن 40 دن سے زیادہ، ہم ایسا نہ ہو کہ ہم 40 دن تک ناخن نہ کاٹیں، ہمیں فوراً کاٹ لینے چاہیے اور ناخنوں کی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، ورنہ اگر ہم پانی میں اگر ناخن ڈپ ہو جائے یا کچھ ایسا ہو تو پانی بھی مکروہ ہو جاتا ہے، اور آپ وضو بھی کریں گے تو اس کا پانی بھی مکروہ ہوگا تو وضو بھی نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا ناخن بڑھانا کوئی ایک اچھا فیشن بالکل بھی نہیں ہے، اس لیے اس فیشن سے پرہیز ہی کرنا چاہیے۔ نمبر 2 ہے رفع حاجت کے بعد ہاتھوں کو صابن سے ضرور دھونا چاہیے۔ نمبر 3، ناخن ہمیشہ صاف ستھرے رکھنے چاہیے اور باقاعدگی سے تراشنے چاہیے، کیونکہ اگر ناخن بڑے ہوئے ہوں گے تو ان میں مختلف قسم کے جراثیم، پیٹ کے کیڑوں کے انڈے اور مختلف قسم کے زہریلے مادے جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس لیے ضروری ہے کہ ناخن زیادہ نہ بڑھنے پائیں اور نہ ہی اتنے گہرے کاٹے جائیں کہ انگلی کو تکلیف پہنچے۔ نمبر 6، اگر آپ کی جلد خشک ہو اور سردیوں میں ہاتھ پھٹ جائیں تو رات کو سونے سے پہلے ہاتھوں کو دھو کر ویسلین لگا لیں۔ ہاتھوں کی طرح پاؤں کی صفائی کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ کچھ لوگ جوتا باقاعدگی سے استعمال نہیں کرتے، خاص طور پر بچے کھیل کے دوران جوتا اتار دیتے ہیں۔ مٹی میں کھیلنے کے دوران نہ صرف پاؤں گندے ہو جاتے ہیں بلکہ ایک اور اندیشہ بھی ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ ہک وارم
HOO के हुक, WORM worm, जो इंसानी आंतों में रहने वाला कीड़ा है, के अंडे बाज़ हालात में ज़मीन पर मौजूद होते हैं। इन अंडों से नन्हे नन्हे कीड़े पैदा होते हैं। ये कीड़े नंगे पाँव के साथ चिपक जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता जिल्द में सुराख करके खून में शामिल हो जाते हैं। खून से ये आंतों तक पहुँचते हैं, जहाँ ये आंतों की दीवारों से चिपक कर नशोनुमा पाना शुरू कर देते हैं। लिहाजा नंबर 1, नंगे पाँव ज़मीन पर चलने से परहेज़ करना चाहिए और मुनासिब साइज़ के नर्म और आरामदाह जूते इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर 2, ढीले मोज़े इस्तेमाल करें। तंग और तने हुए मोज़े खून के बहाव में खलल पैदा करते हैं। नंबर 3, हाथों की तरह पाँव भी बाकायदगी से धोने चाहिए और नाखून तराशने चाहिए। नंबर 4, कटी फटी एड़ी के लिए रात को पाँव धोने के बाद वैसलीन इस्तेमाल करनी चाहिए। अच्छा जी, ये बे था। अब है जीम, बालों की सफाई। जिल के साथ सर की सफाई भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सर की जिल में भी पसीना आता है। अगर हम सर के बालों की हिफाजत ना करें तो यही पसीना खुश्क होकर इंसान के जिस्म पर जम जाता है, और जब इस पर गर्दो गुबार पड़ता है तो इसी सूरत में सर के खदूद की नालियाँ बंद हो जाती हैं, जिसकी वजह से बाल गिरना शुरू हो जाते हैं और सर में ख़ारिश हो जाती है। सर को खुजाने से सर में ज़ख्म हो जाते हैं और दर्द होने लगता है। इसलिए ज़रूरी है कि जिस्म के साथ साथ सर के बालों की सफाई रोज़ाना ही की जाए और किसी अच्छे साबुन से सर को धोना चाहिए। दिन में कम से कम 1 मरतबा अच्छी तरह सर पर ब्रश करना चाहिए। ब्रश करने से सर की जेल में दौरान खून तेज़ हो जाता है, जिसकी वजह से बाल महफूज रहते हैं। बालों के अलावा कंघा या ब्रश भी साफ़ रखें। किसी दूसरे का ब्रश इस्तेमाल करने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि इस तरह जिल्द या बालों की कोई बीमारी आपको भी हो जाने का ख़तरा होता है। बालों के सिलसिले में जो आम मसाइल हैं, इनमें सर में खुश्की पैदा होना और जुओं का पड़ना ज़्यादा आम है। बालों की खुश्की को दूर करने के लिए बाज़ार में मुख्तलिफ़ किस्म के शैम्पू दस्तयाब हैं, और जहाँ तक जुओं का ताल्लुक़ है तो उसके लिए बालों को बाकायदगी से धोने के साथ साथ बारीक कंघी कभी कभार इस्तेमाल करनी चाहिए। जुओं की वजह से न सिर्फ ख़ारिश की तकलीफ़ हो जाती है, बल्कि ये इंसानी जिस्म के खून पर पलने वाले तुफैली यानी पैरासाइट जानदार हैं, और अगर बहुत अरसे तक ज़्यादा तादाद में इंसानी जिस्म पर पलती रहें तो ये सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। नंबर 4 है दांतों और मसूड़ों की सफाई। आमतौर पर देखा गया है कि मैदे और निज़ाम हज़म के ज़्यादातर अमराज दांतों की ख़राबी के बायस पैदा होते हैं। अगर दांतों को बाकायदगी से रोज़ाना ना साफ़ किया जाए तो दांतों के ख़राब होने का एहतमाल होता है, जिसकी वजह से दांतों की जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं। इन पर मैल जम जाता है और मुख्तलिफ़ किस्म के जरासीम दांतों के दरमियान खला में रिहाइश इख्तियार, जो जगह बन जाती है ना खिला, उसमें जब दांत किसी भी किस्म की कोई ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं तो ये जरासीम मुंह के रास्ते हमारे मैदे में दाखिल हो जाते हैं, जिसकी वजह से निज़ाम इंहिज़ाम में ख़राबी पैदा हो जाती है और इंसान मुख्तलिफ़ किस्म के अमराज का शिकार हो जाता है। दांतों की सबसे अहम और ख़तरनाक बीमारी पायोरिया है। दांतों की हिफाजत के लिए ज़रूरी है कि नंबर 1, दांतों को रोज़ाना अच्छी तरह सुबह और शाम साफ़ करना चाहिए, यानी रोज़ाना आप इसमें दांतों में ब्रश करें। अगर आप मिसवाक करना चाहते हैं तो मिसवाक करें, लेकिन दांतों की सफाई का ख्याल करें। नंबर 2, रोज़ाना तकरीबन 5 से 7 मिनट तक किसी अच्छे से ब्रश से दांतों की सफाई करनी चाहिए। उसके लिए निचले दांतों को ऊपर की तरफ और ऊपर के दांतों को नीचे की तरफ साफ़ करें। इसके अलावा दांतों को चपटी सतह और दांतों के दरमियान की जगह भी साफ़ करना चाहिए। यानी देखें, दांतों को साफ़ करने का जो तरीक़ेकार है कि आप अगर ब्रश लें और ऊपर के दांत आप साफ़ करें तो ब्रश को ऊपर से नीचे लेकर आएँ। ये नहीं कि जैसे जूते पॉलिश करते हैं और बस वो रगड़ना शुरू कर दिया उसको धड़ाधड़, ऐसे नहीं करना। ये आपके दांत हैं और ये बहुत कीमती हैं और इनकी हिफाजत करनी चाहिए और इनकी सफाई का बहुत ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, नंबर 3 है, रात को सोने से पहले दांतों को साफ़ करना चाहिए। अगर रात के वक्त दांतों की सफाई ना की जाए तो ग़िज़ा के अज्जा तमाम रात दांतों के खला में मौजूद रहते हैं, जो बिगड़कर तेज़ाबी मादा पैदा करते हैं। तेज़ाबी मादा दांतों को ख़राब करता है और दांतों की चमक को भी ख़राब करता है। नंबर 4 है, दांतों की सफाई के लिए ब्रश से बेहतर मिसवाक। नंबर 5 है, गांव में जो रहने वाले लोग हैं, हमारे साथी हैं, वो तो यकीनन मिसवाक से वाकिफ़ होंगे। एक लकड़ी की डंडी सी होती है, चाहे आप वो डंडी पतली सी ले लें, नीम के दरख्त की ले लें, चाहे आप जो है वो किसी और दरख्त की ले लें, बनी बनाई भी बाज़ार में मिलती हैं, और आप उसका इस्तेमाल करें तो ये सबसे बेहतरीन तरीक़ेकार है। इसमें आपको टूथपेस्ट ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। सबसे आसान बात तो ये भी है। अच्छा जनाब, 5वां है, छोटे बच्चों के लिए भी दांतों की हिफाजत ज़रूरी है। इसके लिए ज़रूरी है कि उनकी खुराक में हयातीन, चूने का नमक, सब्ज़ियाँ और फल वग़ैरह शामिल हों। आँखों की हिफाजत, रे जो है वो है आँखों की हिफाजत। आँख इंसानी जिस्म का एक नहायत अहम और नाजुक हिस्सा है, इसलिए ज़रूरी है कि इंसानी जिस्म की सफाई के साथ साथ आँखों की निगहदाश्त की जाए। आम तौर पर आँखों की बीमारी के मंदरअ ज़ेल असबाब होते हैं: कम रोशनी में पढ़ना,
بہت زیادہ تیز روشنی میں پڑھنا، کتاب کو آنکھوں کے قریب لا کر پڑھنا، بہت دور رکھ کے پڑھنا بھی باعث نقصان ہوتا ہے۔ لیٹ کر پڑھنا، حرکت کرتی ہوئی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنا اور بہت سارا دھوپ میں چلنے پھرنے یا کام کرنے سے بھی نظر خراب ہو جاتی ہے۔ گرد و غبار کے ماحول میں کام کرنا بھی آنکھوں کے لیے ضرر رساں ہے۔ اس کے علاوہ غیر متوازن خوراک، گندی ہوا، عام جسمانی کمزوری بھی آنکھوں کے مرض کا سبب بنتی ہے۔ اگر کوئی کتاب بہت باریک لکھی ہوئی ہو تو اسے پڑھنا بھی خطرناک ہے۔ یعنی آپ دیکھیں لینس ملتا ہے، ایک سلیب سی ملتی ہے جو کہ میگنیفائنگ گلاس ہوتا ہے، وہ اگر آپ اپنی کاپی پر رکھ لیں تو الفاظ بڑے ہو جائیں گے، آپ اس سے پڑھ سکتے ہیں۔ دوسرا یہی ہے کہ بہت کم روشنی ہو تو اس میں ہرگز بھی نہ پڑھیں، اور بہت تیز روشنی میں بھی نہ پڑھیں، وہ بھی آنکھوں کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ اچھا، جو بات یہاں کہی گئی ہے نا کہ حرکت کرتی ہوئی جگہ پر بیٹھنا، تو اب حرکت کرتی ہوئی جگہ کیا ہے؟ یہ ہے آپ کی بس۔ جب آپ ٹریول کرتے ہوتے ہیں، بہت سے بچوں کو میں نے دیکھا ہے کہ بس میں بیٹھے ہوئے پڑھ رہے ہیں، تو بس میں بیٹھ کر نہیں پڑھنا چاہیے۔ اور اکثر آپ نے یہ بھی سنا ہوگا جو کہا جاتا ہے کہ جی ٹرین میں ہم نے کتابیں پڑھی، یہ کیا۔ ٹرین پھر بھی اتنی طرح نہیں ٹریول کر رہی ہوتی، تھوڑا سا ایک اسموتھنیس ہوتی ہے، لیکن پھر بھی بہتر ہے کہ پڑھا نہ جائے۔ آپ اپنی آنکھوں کی دیکھیں، آپ کی آنکھیں بہت قیمتی ہیں، آپ ان کی حفاظت کیجئے۔ ٹرین میں بیٹھ کر پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ باہر نظارے دیکھیے، کتنی خوبصورت چیزیں نظر آتی ہیں، مختلف، کبھی پہاڑ، کبھی دریا، کبھی بہت سارے درخت، کبھی بہت مختلف قسم کے جانور جو آپ نے کبھی نہ دیکھے ہوں، تو بہت سی چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ پھر آس پاس کے لوگوں سے بات کیجئے تو بھی آپ کی نالج میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو بجائے اس کے کہ آپ اپنی آنکھیں خراب کریں، بہتر ہے کہ آپ یہ سوشل کام کریں۔ اچھا جناب، سوال ہے اس میں آنکھوں کی حفاظت کی تدابیر۔ اب آپ کو بتائی جا رہی ہیں کہ آنکھوں کی حفاظت کیسے کی جائے۔ نمبر 1، بہت تیز روشنی کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے، کیونکہ تیز روشنی آنکھوں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ یعنی بلب کی طرف دیکھنا، سورج کی طرف دیکھنا، بچے اکثر بہت کوشش کرتے ہیں سورج کی طرف دیکھنے کی، تو یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 2 ہے مطالعے کے وقت روشنی کتاب پر ہونی چاہیے، نہ کہ آنکھوں پر۔ آپ روشنی کی جو ایڈجسٹمنٹ کریں وہ ایسے کریں کہ روشنی آپ کی لائٹ آپ کی کتاب پر پڑ رہی ہو، آپ کی آنکھوں پر نہ پڑ رہی ہو۔ نمبر 3، لکھتے وقت یا پڑھائی کرتے وقت بہت زیادہ جھکنا نہیں چاہیے ہے۔ بہت سے بچوں کو دیکھا لگتا ہے کتاب کے درمیان، کاپی کے درمیان اور ان کی آنکھ کے درمیان بس صرف 2-1 انچ کا ہی فاصلہ ہوتا ہے، اور وہ گھس کر لکھ رہے ہوتے ہیں۔ یا تو ان بچوں کی آنکھیں ٹیسٹ کروانی چاہیے، اور اگر عادت ہے تو عادت کو دور کروانا چاہیے، پاس بیٹھ کر ان کی لکھنے کی پریکٹس کروانی چاہیے کہ وہ بالکل سیدھے بیٹھے اور سیدھے بیٹھ کر لکھیں۔ تو لکھتے وقت یا پڑھائی کرتے وقت بہت زیادہ جھکنا نہیں چاہیے۔ نمبر 4 ہے کتاب کو مناسب فاصلے پر رکھ کر پڑھنا چاہیے۔ نمبر 5، دن میں 4 مرتبہ آنکھوں کو ٹھنڈے پانی پر چھینٹے مارنے چاہیے، ٹھنڈے پانی کے چھینٹے آنکھوں پہ مارنے چاہیے، ٹھیک ہے۔ نمبر 6 ہے میلے تولیے یا رومال سے آنکھ کو ہرگز صاف نہیں کرنا چاہیے۔ آنکھوں کی صفائی کے لیے ہمیشہ صاف ستھرا کپڑا استعمال کریں۔ نمبر 7 ہے کسی دوسرے کے رومال یا تولیے کے استعمال سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہ تو بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا لوگ اپنا چہرہ صاف ہونے کے بعد ناک بھی صاف کر لیتے ہیں اپنے تولیے سے، اب وہ تولیہ لٹکا دیا، دوسرا بندہ ہے کہ اب وہ بھی اسے صاف کرے، تو سوچے ساری اس کی گندگی تو آپ کے منہ پہ لگ جائے گی نا، جبکہ آپ کے تولیے کے بارے میں آپ کو پتا ہوگا اپنے اس میں کیا کارنامے کیے ہیں، تو آپ اس کو اسی حساب سے استعمال کریں گے۔ تو تولیہ ہمیشہ اپنا خود استعمال کرنا چاہیے، اپنا خود کا تولیہ استعمال کرنا چاہیے، دوسروں کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 8 ہے خارش یا بیماری کی صورت میں فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ یعنی آنکھ میں کوئی بھی خارش ہو تو یہ نہیں کہ بیٹھ کر ملے جا رہے ہیں اس کو، یہ کام نہیں کیجیے، بلکہ ڈاکٹر کے پاس جائیے، ڈاکٹر کو بتائیے۔ آنکھ بہت بہت امپورٹنٹ ہے، جسم کا ہر حصہ بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن دیکھیں آنکھ سے تو پوری دنیا کی روشنی، پوری دنیا کی رعنائی، خوبصورتی سب آپ دیکھ پا رہے ہیں نا۔ خدا نہ کرے اگر یہ آنکھ نہ ہوگی تو پھر کتنی پریشانی ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے جسم کے ہر حصے کی حفاظت فرمائے، آمین۔ ہم سب کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، لیکن ہمیں بھی اللہ توفیق عطا فرمائے ساتھ ساتھ کہ ہم بھی ان چیزوں کی حفاظت کر سکیں۔ اس کے بعد ہے جناب نمبر 3، کانوں کی حفاظت اور صفائی۔ جسم کے مختلف حصوں کی صفائی کے ساتھ ساتھ کانوں کی صفائی بھی ضروری ہے، کیونکہ اگر کانوں کی صحیح حفاظت نہ کی جائے تو کانوں میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے۔ نزلہ اور زکام عام طور پر خرابی کا باعث بنتا ہے، کیونکہ یہ نزلہ اور زکام کا ریشہ کانوں میں بھی جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بارش میں بھیگنے سے بھی کانوں میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے، ٹھنڈی ہوا میں گھومنے سے بھی بعض اوقات کانوں میں درد ہو جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا نا، امی کہتی ہیں اکثر کہ بھئی کانوں پہ مفلر لپیٹ لو سردی میں جب آپ باہر جا رہے ہوتے ہیں، کہ اگر کان گرم ہوں گے تو سردی نہیں لگے گی۔ تو یہ کانوں کی حفاظت ہے۔ نہانے کے بعد کانوں کو بھی اچھی طرح خشک کر لینا چاہیے، کیونکہ اگر ان میں پانی رہ جائے تو کانوں میں تکلیف ہو جاتی ہے۔ اگر کبھی کانوں میں میل جمع ہو جائے تو اس کو نکالنے کے لیے کسی نوک دار چیز کا انتخاب نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس طرح کان کے پردے کے پھٹ جانے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ کان صاف کرنے کے لیے رومال کے کونے کو موڑ کر پھریری وغیرہ بنائیں، یا پھر روئی کے تنکے
पर लपेट कर इससे कान साफ करें। रुई को तिनके पर लपेट कर इससे कान साफ करें। ये अमूमन मिलती भी हैं आपको ना, एयरबड्स मिलती हैं, लेकर आप अपना कान साफ कर सकते हैं। उससे बजाय इसके कि आप खुद कोई ना कोई इस कान में हर चीज़, लोगों को देखा है पेन मिलेगा तो पेन कान में डाल देंगे, हेयर पिन मिलेगा तो हेयर पिन कान में डाल देंगे, जो चीज़ मिल जाए, माचिस की तीली तक तो मैंने लोगों को कान में डालते हुए देखा, बताओ भला ज़रा। यानी कि ये सारे काम कर रहे होते हैं। तो ये कोई मुनासिब थोड़ी है कि जो चीज़ मिली बस कान के सुराख में डाल दिया आपने और उसको घुमाना शुरू कर दिया। अब वो वहाँ से अगर पर्दा वगैरह फट जाए तो फिर सोचें कितनी परेशानी की बात है। तो बेहतर है कि अपने कान की भी हिफाजत करें, उस बेचारे को इतना फालतू ना समझें कि जो चीज़ हाथ में मिली उसमें डाल दिया आपने। कुदरती तौर पर भी कुछ मवाद खारिज होता रहता है कान में से, जैसे बाकायदगी से साफ़ करना ज़रूरी है। कान में दर्द की सूरत में डॉक्टर से रुजू करें। देखिए वैक्स जो है ना वो कान में आपकी हिफाजत के लिए बनता है। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा हो, बाहर नज़र आ रहा तो गंदा लगता है तो सामने से आप ज़रूर उसको साफ़ करें, लेकिन कॉटन बड से साफ़ करें। ये नहीं कि छुरी डाल दी, पेंसिल डाल दी, पेन डाल दिया, कोई कील डाल दी, माचिस की तीली डाल दी, इन सब चीज़ों से परहेज़ करें। नंबर 7 है लिबास। इंसान को अपनी सेहत बरकरार रखने और अपने जिस्म को मौसम की शिद्दत से बचाने के लिए लिबास निहायत ज़रूरी है। साल के मुख्तलिफ महीनों, मुख्तलिफ मौसमों के लिहाज से लिबास ज़ेबतन करना चाहिए। अगर मौसम को मद्देनज़र रख कर लिबास का इंतखाब किया जाए तो इंसान मुख्तलिफ मौसमों की शिद्दत से बच सकता है और मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों से भी महफूज रह सकता है। मौसम सरमा में इंसान के गर्म कपड़े, मोटे और ऊनी कपड़ों का इस्तेमाल करना चाहिए। इन कपड़ों में ये तो खूबी होती है कि ये हरारत को अपने अंदर जब्स कर लेते हैं, इसलिए सर्दी से महफूज रहा जा सकता है। गर्मी के मौसम में ऐसे कपड़ों का इस्तेमाल करना चाहिए जो जिस्म को ठंडक और सुकून मुहैया करें। जो कपड़े बनावट के लिहाज से मसामदार होते हैं वो हरारत को बहुत कम जज्ब करते हैं। सूती कपड़े मसामदार होते हैं, इसलिए गर्मियों में सूती कपड़े इस्तेमाल करने चाहिए। इसके अलावा गर्मी और सर्दी के मौसम में सर को ठंडी और हवा और धूप से बचाना चाहिए। अगर धूप में सफ़र करना ज़रूरी हो तो सर को किसी चीज़ से ढाँप लेना चाहिए। मौसमों के लिहाज से कपड़े के रंगों का भी ख्याल रखना चाहिए। गर्म मौसम में हल्के रंग और सर्दियों में गहरे रंग के कपड़े इस्तेमाल करने चाहिए, क्योंकि हल्के रंग और सफ़ेद रंग हरारत को कम जज्ब करते हैं और जिस्म को ठंडक पहुँचाते हैं, जबकि गहरे रंग हरारत को ज़्यादा जज्ब करते हैं और जिस्म को गर्म रखने का बाइस बनते हैं। अब 1.1.2 है वर्जिश। इंसानी जिस्म को चाको चौबंद, अच्छा ये यहाँ पे चाको चौबंद लिखा हुआ है, 6 अलिफ चा काफ, जबकि सही लफ्ज़ है चाक, 6 अलिफ चा और काफ, जो गोल काफ बनाते हैं उस पर 2 नुक्ते लगाते हैं, चाको चौबंद। ठीक है, तो चाको चौबंद रखने, बीमारी से महफूज रखने के लिए वर्जिश ज़रूरी होती है। वर्जिश करने से इंसान सारा दिन खुश खुर्रम और चुस्त रहता है। अगर वर्जिश ना की जाए तो इंसानी जिस्म सुस्त हो जाता है, नींद अच्छी तरह नहीं आती, जिस्म के अज़ा कमज़ोर पड़ जाते हैं, बाज़ अज़ा पर चर्बी की तह जम जाती है और इंसान मोटा और भद्दा हो जाता है। दौरान खून सुस्त होने से जिस्म का रंग जर्द पड़ जाता है, दिल, गुर्दे और फेफड़े वगैरह अपना काम सही तौर पर अंजाम नहीं दे पाते। ज़ाहिर उन पर गोश्त का वज़न इतना हो जाता है, चर्बी का वज़न इतना हो जाता है, बेचारे दब जाते हैं अंदर। तो वर्जिश करते रहना चाहिए ताकि ज़ायद जो आपकी बॉडी में चर्बी है वो घुल जाए और वो इस्तेमाल में आ जाए, उसकी कैलोरीज आपके इस्तेमाल में आ जाए। अब वर्जिश के फ़वाइद क्या हैं? वर्जिश करने के जिस्म के मुख्तलिफ पट्टे, वर्जिश करने से जिस्म में मुख्तलिफ पट्टे मसल्स मजबूत होते हैं, दौरान खून तेज़ हो जाता है, दिल, दिमाग और जिगर भी मुतहर्रिक एक्टिव हो जाते हैं और अपना काम ऐसे तरीके से अंजाम देते हैं। वर्जिश करने से इंसानी तनफ़ुस के तेज़ होने से ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा मकदार में इंसान जज्ब करता है और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा खारिज होती है। इस तरह खून साफ़ होता है। इसके अलावा पेशाब और पसीना वगैरह ठीक तौर पर खारिज होते हैं, निज़ाम ख़राश ठीक रहता है, भूख लगती है और निज़ाम दुरुस्त रहता है। वर्जिश के तरीक़े और एहतियात। हर शख्स को अपने जिस्म के मुताबिक वर्जिश करनी चाहिए। अगर कोई शख्स कमज़ोर है और फ़ौरन बहुत ज़्यादा वर्जिश शुरू कर दे तो सूरत में फ़ायदे के बजाय नुकसान का अंदेशा होता है। वर्जिश शुरू करते वक्त उसको आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज बढ़ाता रहना चाहिए, इस हद तक ना बढ़ाना चाहिए कि वो इंसानी जिस्म को नुकसान पहुँचाए। यानी शुरू में अगर आप आधा किलोमीटर चलते हैं तो काफ़ी है, फिर उसके बाद 1 किलोमीटर कर लीजिए। लेकिन आप एक ही दिन 4 से 5 किलोमीटर चले गए, नहीं बस आज ही मुझे ये काम करना है, आज ही पहाड़ सर करना है, तो ऐसा करना आपकी सेहत के लिए दुरुस्त नहीं होगा। अपने जिस्म को वर्जिश का पहले आदी बनाइए। वो कहते हैं ना वार्म अप एक्सरसाइजेस, तो वो ये क्या होती है? वो यही तो होती है आपके जिस्म को
ورزش کا عادی بناتی، اس کے لیے تیار کرتی ہیں۔ مردوں، عورتوں، بچوں، بوڑھوں سب کے لیے ورزش ضروری ہے، لیکن بچے کھیل کود کرتے ہیں لہٰذا انہیں ورزش کی ضرورت نہیں ہوتی، یعنی ان کی وہی ورزش ہو جاتی ہے نا۔ جبکہ بڑی عمر کے جوانوں کے لیے دن میں کم سے کم 60 سے 80 منٹ تک کھلی ہوا میں ورزش کرنا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ ایک بار ورزش شروع کر دی جائے تو اسے ہر روز باقاعدگی سے کرنا چاہیے، کیونکہ اگر باقاعدگی سے ورزش نہ کی جائے تو یہ فائدے کے بجائے نقصان کا موجب بنتی ہے۔ ورزش کے لیے جب ایک وقت مقرر کر لیا جائے تو پھر روزانہ اس وقت ورزش کرنی چاہیے۔ ورزش کے لیے عمدہ وقت صبح کا وقت ہوتا ہے، یعنی جب آپ فجر کی نماز پڑھ لیں اس کے بعد آپ ورزش کریں، بہترین ٹائم ہوتا ہے۔ واک بھی کرنی ہے تو وہی ٹائم جو ہوتا ہے وہ واک کے لیے بھی بہترین ہوتا ہے۔ ورزش کے بعد تقریباً 1 گھنٹہ آرام کرنا چاہیے، اس کے بعد غسل کر کے ناشتہ کرنا چاہیے۔ ورزش کے دوران خیال رکھنا چاہیے کہ جسم کے تمام اعضاء ورزش میں حصہ لیں، اس سے تمام اعضاء کی مناسب نشو و نما ہو سکے گی۔ اس کے بعد ہے 1.3 نیند اور آرام۔ انسانی جسم کو تندرست اور توانا اور چاق و چوبند، دیکھیں اب یہاں پہ انہوں نے چاق و چوبند صحیح لکھ دیا قاف کے ساتھ۔ چاق و چوبند رکھنے کے لیے جس طرح متوازن غذا، جسمانی صفائی اور ورزش ضروری ہے، اسی طرح آرام اور نیند بھی صحت برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے۔ آرام کرنے سے جہاں ایک طرف انسانی جسم صحت مند رہتا ہے، وہاں وہ دوسری طرف ذہنی طور پر بھی ذہنی انتشار سے بچا رہے گا اور ذہن بھی سکون کی حالت میں رہے گا۔ جب انسان ذہنی اور جسمانی طور پر پرسکون ہوگا تو وہ عموماً صحت مند اور تندرست ہوگا۔ آرام حاصل کرنے کی سب سے بہتر صورت نیند ہے۔ مکمل نیند سے جب ایک انسان بیدار ہوتا ہے تو وہ چاق و چوبند حشاش بشاش ہوتا ہے، اس کا جسم اور دماغ ہر قسم کی تھکن سے پاک ہوتا ہے۔ عمر کے مختلف ادوار میں نیند کی مقدار مختلف ہوتی ہے، مثلاً 1 سال سے کم عمر کے لیے 20 گھنٹے نیند کا دورانیہ۔ بچے آپ نے دیکھا اور چھوٹے بچے سوتے ہی رہتے ہیں، ہر وقت دودھ پیا اور سو گئے، دودھ پیا اور پھر سو گئے، کیونکہ وہ 1 سال سے کم عمر ہوتے ہیں، ان کو کام تو کرنا ہی نہیں ہوتا ہے، تو بیچارے 4 گھنٹے صرف جاگے ہیں، یعنی باقی وقت سوتے ہی رہے۔ 5 سال کی عمر کے لیے 12 گھنٹے، 16 سال سے کی عمر کے لیے 9 گھنٹے اور بالغ آدمی کے لیے 8 گھنٹے۔ یعنی آپ کے لیے جو ہے نا، آپ اس وقت یقیناً بالغ آدمی ہیں، جو آپ میٹرک کا امتحان دے رہے ہیں تو آپ 16 سال کے تو ہو گئے ہیں، تو آپ کے لیے 8 گھنٹے ہیں۔ اس کے علاوہ تندرست کی نسبت بیمار آدمی کو مردوں کی نسبت عورتوں اور بڑوں کی نسبت بچوں کو زیادہ نیند کی ضرورت ہوتی ہے، اور نوجوانوں کی نسبت بوڑھوں کو بھی نیند کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ سونے کے لیے سب سے اچھا وقت رات کا ہوتا ہے، کیونکہ پرسکون ماحول میں خوب اچھی طرح نیند آتی ہے۔ نیند کے لیے ضروری ہے کہ رات کو جلد سویا جائے اور صبح میں جلد بیدار ہوا جائے۔ جلدی جاگنے سے انسان کی صحت پر اچھا اثر پڑتا ہے۔ پرسکون نیند کے لیے ضروری ہے کہ سونے کا کمرہ ایسی جگہ ہو جہاں بیرونی شور و غل نہ پہنچے، درجہ حرارت متعدل ہو، ماحول صاف ستھرا ہو، بستر آرام دہ ہو، تاکہ نیند پرسکون آ جائے۔ اب ہے 1.2 ذہنی حفظان صحت، یعنی مینٹل ہائیجین۔ یہ تو آپ کی فزیکل ہائیجین اب تک ہم نے بات کی تھی، اب ہے مینٹل ہائیجین۔ ایک تندرست اور صحت مند انسان کو جسمانی، روحانی اور ذہنی طور پر تندرست ہونا ضروری ہے۔ کسی شخص کے نفسیاتی اور جذباتی طور پر اپنے ماحول سے مطابقت رکھنے کو ذہنی صحت کہا جاتا ہے۔ ذہنی صحت کے لیے مندرجہ ذیل شرائط ضروری ہیں۔ ذہنی صحت کے حصول کے لیے ضروری ہے کہ نمبر 1، معاشرے کے کسی بھی فرد میں احساس کمتری پیدا نہ ہونے دی جائے۔ نمبر 2، اگر کوئی شخص زندگی کی دوڑ میں پیچھے رہ جائے تو ہر ممکن مدد کر کے اسے واپس معاشرے کا ایک فعال رکن بنانا چاہیے۔ نمبر 3، معاشرے یا گھر کا ماحول ایسا ہونا چاہیے کہ ہر شخص کو اس بات کا احساس ہو کہ معاشرے اور خاندان کے تمام افراد اس کے خیر خواہ ہیں، یعنی معاشرے کے افراد میں مثبت انداز فکر معاشرے کے لیے نہایت ضروری ہے۔ 1.2.1 ذہنی امراض کے اسباب۔ نمبر 1، موروثی اسباب، یعنی خاندان سے آتے ہیں، آپ کے اندر ہیریڈیٹری ہوتے ہیں۔ نمبر 2، ماحولیاتی اسباب، ماحول کی وجہ سے ذہنی امراض ہو سکتے ہیں۔ نمبر 3، دونوں اسباب کا مجموعہ، یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فیملی سے بھی آیا ہو اور ماحول نے اس کو اور مزید اس پہ سونے پہ سہاگا کا کام کر دیا ہو۔ تو نمبر 1 ہے موروثی اسباب۔ ان سے مراد وہ اسباب جو کسی ایک شخص کو ورثے میں منتقل ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اونچی ذات اور نچلی ذات میں پیدا ہونے والا بچہ اعلیٰ ذات والے سے نیچے رہ کر سوچتا ہے، وہ شخص کو ذہنی امراض وراثت میں ملے، ان کی ذہنی حالت کو راہ اعتدال پر لانا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ بہت سے ذہنی اور جسمانی بیماریاں بھی ایک نسل سے دوسری نسل میں منتقل ہوتی رہتی ہیں، مثلاً سکل سیل اینیمیا، شیزوفرینیا وغیرہ۔ اگر ماں اور باپ دونوں ذہنی مریض ہوں تو 48% امکانات ہیں کہ بچہ ذہنی مریض ہوگا۔ یہ نمبر 1 ہے۔ نمبر 2 ہے، اگر دادا دادی یا نانا نانی میں سے کوئی ذہنی مریض ہے تو 11%۔ اگر ماں باپ میں سے کوئی ایک ذہنی مریض ہو تو 25% امکانات ہوتے ہیں کہ بچہ ذہنی مریض ہوگا۔ لیکن دیکھیں، یہ جب آپ 48% کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ 52% چانسز نہیں ہیں۔
جب آپ 11% کہہ رہے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے 89% چانسز نہیں ہیں. تو یہ بھی ایک پازیٹیو وے میں دیکھیے. 25% چانسز ہیں کا مطلب ہے 75% نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اگر یہ آپ اس طریقے سے اگر آپ سوچیں گے تو اس کا مطلب ہے آپ ذہنی مریض نہیں ہیں, آپ پازیٹیولی تھنکنگ کرتے ہیں, اور یہ بہت اچھی بات ہے. اچھا جناب, اب ماحولیاتی اسباب کیا ہیں؟ ماحول سے مراد وہ ماحولیاتی عوامل ہیں جو کہ فرد کی صحت پر اثر انداز ہوتے ہیں. ان میں پیدائش سے پہلے کا ماحول اور پیدائش کے بعد کا ماحول دونوں شامل ہیں. ماں کا رحم جس میں بچہ پیدائش کے وقت تک نشو و نما پاتا ہے, پیدائش سے پہلے کا ماحول ہے. بچہ جب ماں کے رحم میں ہوتا ہے تو اسے ایک خاص قسم کی جھلی اور مادے میں لپٹا رہنا پڑتا ہے, جھلی دار مادے میں لپٹا رہنا پڑتا ہے. اس مادے میں کئی ایک کیمیائی خصوصیات ہوتی ہیں. اگر ان خصوصیات میں کوئی غیر معمولی تبدیلی باقی ہوتی ہے تو اس سے بچے کے نشو و نما پہ فرق پڑتا ہے. پیدائش کے بعد بچے کو جو ماحول ملتا ہے وہ بہت وسیع ہوتا ہے, اور اس میں بہت سی قوتیں ایک دوسرے کے مخالف اور مابعقب صفت میں برسر پیکار ہوتی ہیں. ایک ماحول میں نشو و نما پانے والے دو بچوں کو مختلف غذا, مختلف گھریلو ماحول اور مختلف قسم کے لوگ ملتے ہیں, لہٰذا ان کی طبیعتی اور ذہنی کیفیت مختلف ہوتی ہے. اب دونوں اسباب والے نمبر 3, دونوں اسباب کا مجموعہ وراثت اور ماحول دونوں فرد کی شخصیت پر اثر انداز ہوتے ہیں. ڈاکٹر من کے مطابق وراثت فرد کے اندر امکانی استعداد پیدا کرتی ہے اور ان کو پنپنے کا موقع فراہم کرتی ہے اور ماحول فراہم کرتی ہے. مثال کے طور پر ایک بچے میں ہاکی کھیلنے کا کھلاڑی بننے کی صلاحیت ہو, لیکن اگر بچپن سے ہی اسے ناقص غذا ملے جس میں حیاتین کی کمی ہو اور تربیت بھی مناسب نہ کی جائے اور اسے وہ ماحول میسر نہ آئے جو ایک اچھے کھلاڑی کے لیے ضروری ہے, تو اس بچے کی تمام تر صلاحیتیں زنگ آلود ہو جائیں گی اور وہ اچھا کھلاڑی نہیں بن سکے گا. اس کے برعکس ایک بچہ کم صلاحیتیں لے کر پیدا ہوا لیکن بہتر ماحول اور تربیت ملنے سے وہ یقیناً ایک بہتر کھلاڑی ثابت ہو سکتا ہے. اس کے بعد ہے 1.2.2 ذہنی امراض کے اسباب کی روک تھام, یعنی آپ ان کو کیسے روک سکتے ہیں یا کم کر سکتے ہیں. نمبر 1, وراثتی اسباب کی روک تھام کے لیے ضروری ہے کہ قریبی رشتہ داروں میں شادی نہ کی جائے. نمبر 2, ماحولی اسباب سے بچنے کے لیے انسان کو اپنی زندگی ٹائم ٹیبل کے مطابق گزارنی چاہیے, جیسے وقت پر کھانا اور وقت پر سونا وغیرہ. نمبر 3, ولادت سے پہلے اور ولادت کے بعد احتیاطی تدابیر کو ضرور اپنانا چاہیے, والدہ کی صحت کا خصوصی خیال رکھا جائے. نمبر 4, امراض ذہنی کی روک تھام کے لیے مناسب تعلیم و تربیت دینی چاہیے. نمبر 5, نشہ آور اشیاء مثلاً الکوہل, ہیروئن, شراب وغیرہ پر سخت کنٹرول ہونا چاہیے تاکہ انسان نہ صرف نشہ آور اشیاء سے بچا رہے بلکہ ذہنی اور جسمانی طور پر تندرست رہے. نمبر 6 ہے, ان تمام باتوں پر عمل درآمد کروانے کے لیے ضروری ہے کہ اسکولوں, کالجوں, یونیورسٹیوں کے ساتھ ساتھ ذرائع ابلاغ کے ذریعے سے لوگوں کو ذہنی امراض سے بچاؤ کے لیے مناسب تعلیم دی جائے تاکہ لوگ ان پر عمل پیرا ہو کر اپنے خاندان اور معاشرے کا مفید رکن بن سکیں. اس کے بعد ہے چیپٹر نمبر 2, یونٹ 5 کا ہی چیپٹر نمبر 2 صحت. انشاءاللہ تعالی اس کو ہم اگلی ویڈیو میں کریں گے, کیونکہ ابھی یہ ویڈیو تقریباً 33 منٹ کی ہو گئی ہے جو کہ کافی ساری اچھی خاصی لمبی ہے. تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ہم اس کو کمپلیٹ کر دوسرے چیپٹر کو پڑھیں گے انشاءاللہ. اوکے, اللہ حافظ.